أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. آج ہم سورہ منافقون پڑھیں گے. سورہ منافقون جو ہے ایک غزوے سے واپسی کے موقع پر نازل ہوئی. یہ غزوہ کون سا تھا؟ بعض مفسرین حضرات لکھتے ہیں کہ یہ غزوہ غزوہ خیبر تھا. بھائی غزوہ خیبر سے واپسی کے موقع پر یہ سورت نازل ہوئی بھائی. اور غزوہ خیبر میں منافقین کو لے جانے سے منع کیا گیا تھا تو اکثریت کو روک دیا گیا. کچھ ساتھ شامل ہو گئے تھے قلیل سے, تو پھر ان کے بارے میں یہ آیات نازل ہوئی بھائی یہ سورت. جبکہ دیگر مفسرین حضرات لکھتے ہیں کہ یہ سورت جو ہے غزوہ بنی مصطلق کے سے واپسی کے موقع پر نازل ہوئی. بنو مصطلق ایک قبیلہ تھا عرب کا, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ملی کہ یہ مسلمانوں پر حملے کا اور مدینے پر حملے کا ارادہ رکھتے ہیں اور لشکر جمع کر رہے ہیں, تو حضور علیہ السلام صحابہ کے ہمراہ آپ نے ان پر حملہ فرما دیا اور ان سے لڑائی ہوئی, ان کو شکست دی, ان میں سے بہت سے مسلمان بھی ہوئے. پھر وہیں پر ایک پانی کا چشمہ تھا, مریسیع نام تھا چشمے کا, وہیں پر حضور علیہ السلام نے کچھ دن پڑاؤ فرمایا. تو وہاں پر ایک دن چشمے کے پاس ایک انصاری اور ایک مہاجر کے درمیان بحث کوئی شروع ہوئی بھائی, کوئی پانی ہی وغیرہ کے مسئلے پر ہی بحث ہوئی. اور نوبت تو تکار سے ہوتے ہوتے ہاتھا پائی تک پہنچ گئی اور لڑائی تک بات پہنچی. دونوں نے, انصاری نے انصار کو آواز دی اپنی مدد کے لیے, مہاجر نے مہاجرین کو آواز دی اپنی مدد کے لیے, اور قریب تھا کہ دونوں کے درمیان لڑائی شروع ہو جاتی. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ملی, آپ تشریف لائے اور منع فرمایا, اور اس کے بعد وہ مسئلہ ختم ہو گیا. تو اس موقع پر منافقین بھی ہمراہ تھے, وہ پھر جس وقت بعد میں الگ ہوئے تو منافقین بیٹھے باتیں کر رہے تھے. انہوں نے سوچا صرف شاید ہم منافقین ہی بیٹھے ہیں, تو ایک صحابی حضرت زید ابن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی وہاں موجود تھے. ان منافقین کو علم نہ ہوا اور انہوں نے ان کی ساری باتیں سن لیں. وہ باتیں کیا کر رہے تھے؟ وہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جیسے کہ ان کی عادت تھی, تو حضور علیہ السلام کے خلاف باتیں کر رہے تھے اور کہنے لگے کہ دیکھو نوبت یہاں تک پہنچ گئی ہے کہ ان لوگوں کو ہم نے گھر دیا تھا اپنے پاس مدینے میں رہنے کے لیے, ان مہاجرین کو, آج اگر ہم, تم لوگوں نے ایک دوسرے کو کوس رہے ہیں بھائی, اگر ان کو جگہ نہ دی ہوتی تو آج یہ نوبت یہاں تک نہ پہنچتی. یہ تو ہم نے جگہ دی ان کو اور اب یہ ہمارے مقابلے پر آ گئے, اور
یہ کہ ان کی جو ہم مدد کرتے ہیں اگر ہم ان کی مدد نہ کریں، ان کی مدد یوں کرو، مدد ان کی بند کر دیتے ہیں تو یہ خود ہی جب کھانے پینے کو کچھ نہیں ملے گا تو خود ہی بکھر جائیں گے، سارا ان کا مجمع ختم ہو جائے گا. اور عبداللہ ابن ابی جو رئیس المنافقین تھا وہ بھی بیٹھا ہوا کہنے لگا کہ اس مرتبہ مدینہ پہنچ کر عزت والا ضرور ذلت والے کو باہر نکال دے گا، اور اشارہ مسلمانوں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف تھا. اپنے آپ کو عزت والا کہا اور مسلمانوں کو اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس نے کیا کہا؟ ذلت والا. کہ مدینہ پہنچ کر اس مرتبہ ضرور عزت والا ذلت والے کو نکال دے گا. حضرت زید ابن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ باتیں سن رہے تھے، وہ تشریف لائے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلایا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلوایا کہ اس طرح کی باتیں تم لوگوں نے کی ہیں، تو وہ انکار کرنے، ہر چیز کا انکار کر دیا کہ حضرت یہ کیسے ہو سکتا ہے ہم اس طرح کی باتیں کریں، ہم تو پکے اور سچے مسلمان ہیں، ہم گواہی دیتے ہیں آپ اللہ کے رسول ہیں. اور یہ اس نے ویسے اپنی طرف سے باتیں بنا لی ہیں، ہم نے کوئی ایسی بات نہیں کی، ہم آپ پر ایمان رکھنے والے ہیں. تو اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ منافقین کی باتیں بھی بڑی لچھے دار قسم کی وہ گفتگو کرتے تھے، فوراً دوسرا آدمی متاثر ہو جاتا تھا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان کی قسمیں اور ان کی باتیں سن کر وہ یقین کر لیا کہ یہ لوگ شاید سچ کہہ رہے ہیں. چنانچہ روایات میں آتا ہے حضرت زید ابن ارقم فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے ان کو سچا قرار دیا اور مجھے جھوٹا قرار دیا، اور میرے مجھ پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ناراضگی کا اظہار بھی فرمایا، بھائی ناراض ہوئے مجھ سے، اور کہتے ہیں میرے ماموں نے بھی مجھے کوسا اور کہا کہ تم نے یہ کیا کیا ہے، کس طرح کی بات کی ہے. تو کہتے ہیں میں آ گیا خیمے کے اندر، بڑا غم زدہ تھا میں کہ یہ کیا ہوا، ثبوت ان کے پاس کوئی نہیں تھا ثابت کرنے کے لیے، غم زدہ بیٹھا تھا تو اچانک ایک شخص آیا، ایک صحابی، اور کہنے لگا حضور علیہ السلام آپ کو یاد فرما رہے ہیں، جلدی پہنچیے بھائی. تو کہتے ہیں میں اور بھی پریشان ہوا کہ پتہ نہیں اب شاید اور زیادہ ناراضگی ہوگی. تو جب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا تو آپ فرمانے لگے کہ زید ابن ارقم، اللہ نے تمہاری تصدیق نازل فرمائی ہے، تم سچے ہو اور وہ لوگ جھوٹے ہیں، اور اور پھر یہ واپسی پر یہ سورت نازل ہوئی. بھائی شان نزول سمجھ میں آ گیا. بھائی دیکھیے اب بھائی، اذا جاء اکل منافقون، جب آتے ہیں آپ کے پاس منافق، قالوا وہ کہتے ہیں، نشہد ہم گواہی دیتے ہیں، انک لرسول اللہ یقیناً آپ اللہ کے پیغمبر ہیں. اس کے بعد یہ میم دیکھ رہے ہیں، میں نے بتلایا تھا بھائی یہاں پر وقف لازم ہے، بھائی کنارے پر لکھا ہوا ہے اس پر ضرور وقف ہونا چاہیے، ہمیشہ اس کا خیال رکھیں تلاوت میں بھائی، ورنہ معنی کچھ کا کچھ ہو جائے بھائی. تو یہاں تک دیکھیے منافقین کی بات پوری ہو رہی ہے اور آگے اللہ کی بات شروع ہو رہی ہے بھائی. اللہ فرماتے ہیں واللہ یعلم انک لرسولہ، اور اللہ جانتے ہیں کہ یقیناً آپ اللہ کے پیغمبر ہیں. واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون، اور اللہ گواہی دیتے ہیں کہ یقیناً منافقین البتہ جھوٹے ہیں، منافقین البتہ. اللہ فرما رہے ہیں جب آپ کے پاس منافقین آتے ہیں تو کہتے ہیں ہم گواہی دیتے ہیں آپ یقیناً اللہ کے رسول ہیں. آگے اللہ فرماتے ہیں اور اللہ جانتے ہیں کہ آپ واقعی اللہ کے رسول ہیں، اور اللہ گواہی دیتے ہیں کہ منافقین البتہ جھوٹے ہیں، منافقین البتہ جھوٹے ہیں. ترجمہ سمجھ میں آ گیا. یہاں اشکال ہوتا ہے
کہ منافقین کو جھوٹا کہا گیا کس اعتبار سے؟ منافقین نے تو کیا کہا ہے، نشہد انک لرسول اللہ، ہم گواہی دیتے ہیں آپ اللہ کے رسول ہیں، اور آگے اللہ کیا فرما رہے ہیں، منافقین جھوٹے ہیں، حالانکہ یہ بات تو ان کی برحق ہے، بھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم واقعی اللہ کے رسول ہیں. تو جواب یاد رکھیے بھائی، ایک جواب یہ آسان کہ جو منافقین کو جھوٹا کہا گیا، یہ جو انہوں نے نشہد کہا، ہم گواہی دیتے ہیں، گواہی نام ہے دل اور زبان کے ایک ہونے کا. گواہی کس چیز کا نام ہے؟ کہ دل اور اعتقاد، دل اور زبان میں ایک ہی چیز ہو، اعتقاد میں بھی وہی ہو جو زبان سے کہہ رہا ہو. انسان گواہی دے رہا ہے نا، حق بات بتلا رہا ہے، تو جو دل میں ہے وہی زبان پر بھی ہو. اور منافقین تو اس طرح نہیں تھے، زبان سے تو وہ یہ کہہ رہے تھے لیکن دل کے اندر وہ کیا سمجھ رہے تھے، کہ ہم ویسے ہی کہہ رہے ہیں، یہ کوئی اللہ کے رسول نہیں ہے. تو ان کو جو جھوٹا کہا گیا، ان کے اپنے اس کلام کو گواہی کہنے کے اعتبار سے کہا گیا کہ یہ گواہی نہیں ہے، اس کو گواہی کہنے میں وہ جھوٹے ہیں. اتخذوا ایمانہم جنتاً، بنا رکھا ہے انہوں نے ایمانہم اپنی قسموں کو، ایمان جمع ہے یمین کی، بنا رکھا ہے انہوں نے اپنی قسموں کو جنتاً ڈھال، انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا رکھا ہے. جس طرح ڈھال کے ذریعے انسان تلوار کے وار سے اپنے آپ کو بچاتا ہے، اسی طرح یہ بھی مسلمانوں کی اپنے خلاف کسی جوابی کارروائی سے قسموں کے ذریعے اپنے آپ کو بچاتے ہیں. بھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھو بلوایا، فوراً قسمیں وغیرہ اٹھانا شروع کر دیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یقین آ گیا، اس طرح وہ اپنے آپ کو بچا لیتے ہیں بھائی قسموں کے ذریعے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی، اتخذوا ایمانہم جنتاً، بنا رکھا انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال، فصدوا عن سبیل اللہ، پس روکتے ہیں عن سبیل اللہ، اللہ کے راستے سے، بس یہ روکتے ہیں اللہ کے راستے سے. اللہ کے راستے سے کس طرح روکتے ہیں؟ بھائی دیکھیے، یہ بظاہر تو انہوں نے کلمہ پڑھ رکھا تھا، بظاہر تو سب کے سامنے یہ مسلمان تھے، لیکن دل میں کافر تھے، چنانچہ جہاں کہیں کسی اور کے پاس بھی بیٹھتے تو مسلمانوں کے خلاف اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر عیب لگاتے، اعتراضات کرتے، طعن کرتے تھے. وہ دوسرے جو لوگ ہوتے جو مسلمان نہیں ہوتے تھے، وہ بھی سنتے تو ان پہ بھی بڑا اثر ہوتا کہ یہ تو ہیں ہی مسلمان، جب یہ اپنے پیغمبر کے بارے میں اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، معلوم ہوا وہ برحق نہیں ہے بھائی، چنانچہ وہ رک جاتے تھے بھائی، کہ مسلمان ایک بات ہمیں بتلا رہا ہے تو ان سے بڑھ کر کون جانتا ہوگا ان کو بھائی. فصدوا عن سبیل اللہ، پس روکتے ہیں اللہ کے راستے سے، انہم ساء ما کانوا یعملون، یقیناً یہ جو ہیں بہت برا ہے وہ جو یہ عمل کرتے ہیں. ذالک بانہم آمنوا، اور یہ اس وجہ سے ہے، ذالک بسبب انہم آمنوا، یہ بات سببیہ ہے، اور یہ اس وجہ سے ہے کہ یہ ایمان لے کر آئے، ثم کفروا، پھر انہوں نے کفر کیا، یعنی زبان سے ایمان لائے اور دل سے کفر کیا، یہ اس وجہ سے ہے کہ یہ ایمان لے کر آئے، ثم کفروا، پھر کفر کیا. فطبع علی قلوبہم، پس مہر لگا دی گئی ان کے دلوں پر، فہم لا یفقہون، پس یہ سمجھتے نہیں ہیں، یہ سمجھتے نہیں ہیں، ان کے دلوں پر مہر لگا دی گئی، قبول حق کی صلاحیت ہی ان کی ختم کر دی گئی بھائی، کیونکہ یہ دل، یہ زبان سے ایمان لانے کے بعد دل سے انہوں نے پھر کیا کیا، کفر کیا، تو اس ان کے اس عمل کی وجہ سے ان کے دلوں پر مہر لگا دی گئی، اب اس میں حق قبول کرنے کی صلاحیت اور استعداد رہی ہی نہ، تو یہ پس مہر لگا دی ان کے دلوں، مہر لگا دی گئی ان کے دلوں پر، فہم لا یفقہون، پس یہ سمجھتے نہیں ہیں. وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ، اور جب آپ ان کو دیکھیں، جب آپ ان کو دیکھیں، تُعْجِبُكَ، تو اچھے لگیں آپ کو، أَجْسَامُهُمْ، ان کے جسم، بڑے ڈیل ڈول والے اور مضبوط بظاہر بھائی، تو
جسم ان کو دیکھیں تو جسم کے اعتبار سے آپ کو یہ بڑے اچھے لگیں، بڑے مضبوط، قوی، طاقتور. وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ، اور جب آپ دیکھیں ان کو، تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ، تو آپ کو اچھے لگیں، آپ کو پسند آئیں، أَجْسَامُهُمْ ان کے جسم. وَإِن يَقُولُوا، اور اگر وہ بات کریں، تسمع لقولهم، تو آپ سنتے رہیں ان کی باتیں. اور جب یہ بات کریں تو آپ ان کی باتیں سنتے رہیں. بھائی اتنی لچھے دار، اتنی چرب زبانی کہ جو بھی انسان ان کی بات سنتا ہے وہ ان کی باتیں سننے ہی میں مگن ہو جاتا ہے. بھائی ایسی زبان، ایسے زبان آور لوگ ہیں. وَإِن يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ، اور اگر یہ بات کریں، تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ، تو آپ سنتے رہیں، آپ سننے لگیں، لِقَوْلِهِمْ ان کی باتیں، كَأَنَّهُمْ، یہ خصوصاً یہ جو عبداللہ ابن ابی سلول بھائی، یہ رئیس المنافقین، یہ خود خصوصاً بڑے ڈیل ڈول والا اور جسم والا تھا، اور بڑا فصیح اللسان تھا. بھائی بولنا شروع کرتا تو سارے باتیں چھوڑ کر دوسروں کی طرف متوجہ ہونے کے بجائے سارے اسی کی طرف متوجہ ہو جایا کرتے تھے. بڑا چرب زبان آدمی تھا. اور یاد رکھیے بھائی، ایک نقطہ بتلاؤں آپ کو، عبداللہ ابن ابی سلول، عبداللہ بیٹا کس کا؟ عبداللہ ابن ابی، نام پہ نظر رکھیں، عبداللہ ابن ابی ابن ابی سلول بیٹا کس کا؟ ابی کا. اچھا، اور ابی کس کا بیٹا؟ ابی سلول کا. نہیں، یاد رکھنا، نہیں ایسا نہیں. یہ عبداللہ جو تھا اس کے باپ کا نام ابی ہے، اور ابی سلول اس کی ماں کا نام ہے. بھائی ابی سلول اس کی، ہاں، تو یہ جو نام کے اندر ترتیب آ رہی ہے اس سے شبہ پڑتا ہے کہ شاید یہ اس کا ابی سلول دادا نہیں، بھائی دادا نہیں، یہ اس کی ماں ہے. بھائی تو یہ اسی نام سے مشہور تھا، عبداللہ ابن ابی، ابی کا بیٹا، اور ابن ابی سلول، ابی سلول ماں جو ہے وہ اس کی، اس کا بیٹا. بھائی ان ماں باپ کا بیٹا. بھائی ترکیب سمجھ میں آ گئی. بھائی وَإِن يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ، اور اگر یہ بات کریں تو آپ ان کی بات سننے لگیں، كَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُسَنَّدَةٌ، خُشُب جمع ہے خشب کی، لکڑی. بھائی گویا کہ یہ لکڑیاں ہیں، مسندہ سہارا دی ہوئی، ٹیک لگائی ہوئی. سند تکیے کو کہتے ہیں نا، ٹیک کو. تو كَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُسَنَّدَةٌ، گویا کہ یہ لکڑیاں ہیں، مُسَنَّدَةٌ سہارا دی گئیں. بھائی جو لکڑی ہے، کاٹی ہوئی لکڑی، اس میں سے جو کام کی لکڑی ہوتی ہے وہ تو چھت کے اندر لگ گئی، کھڑکیوں میں لگ گئی، دروازوں میں لگ گئی، شہتیر وغیرہ اس کے بن گئے، اور جو بیکار ہوتی ہے اس کو دیوار کے ساتھ سہارا دے کر کھڑا کر دیا جاتا ہے ایک طرح، اور وہ کسی کام کی نہیں ہوتی. وہ دیکھنے میں تو ٹھیک لگ رہی ہے لیکن کسی کام کی نہیں. اور مضبوط ہے لیکن کھڑے ہونے میں بھی یہ سہارے کی محتاج ہے، بغیر سہارے کے کھڑے نہیں ہو سکتی. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ بھی اسی طرح ہیں، یہ منافقین بھی اسی طرح ہیں جیسے لکڑی ہوتی ہے، اور لیکن جو بیکار ہوتی ہے اس کو دیوار کے ساتھ سہارا دے کر کھڑا کر دیا جاتا ہے. تو اسی طرح یہ بھی بڑے جسم وغیرہ رکھتے ہیں لیکن بالکل بیکار اور ردی چیز ہیں، اور جو کہ اپنے سہارے، اپنے پاؤں پر قائم بھی نہیں ہیں. یہ جو سہارا بنے ہوئے ہیں ان کے ساتھ، یہ یہود وغیرہ کے سہارے پر، بلبوتے پر، یہ کچھ جو سازشیں وغیرہ یا کچھ باتیں کرتے ہیں،
خود ان کے اندر کچھ کرنے کی صلاحیت بھی نہیں ہے، بالکل بیکار اور ردی چیز ہیں. کأنہم خشب مسندہ، گویا کہ یہ لکڑیاں ہیں سہارا دی گئیں. یحسبون کل صیحۃ علیہم، یہ گمان کرتے ہیں ہر چیخ کو، علیہم اپنے اوپر، کوئی بھی شور شرابہ کہیں ذرا شروع ہو یہ دور سنتے ایک دم چونک پڑتے ہیں، آنکھیں کھل جاتی ہیں، کان متوجہ ہو جاتے ہیں کہ پتہ نہیں میرا کون سا راز فاش ہو گیا، میرا کون سا پردہ فاش ہو گیا، شاید یہ سارے اب میری طرف ہی آ رہے ہیں بھائی. کیونکہ کرتوت ہی اس قسم کے، ہر جگہ جھوٹ بولنا، ہر جگہ دھوکہ دینا، چرب زبانی سے کام لینا، لچھے دار گفتگو کرنا، اور اس طرح ہر ایک کو قدم قدم پر دھوکہ دینا، مسلمانوں کو دھوکہ دینا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دھوکہ دینا. تو جہاں کہیں ذرا شور شروع ہوتا ہے، ذرا کوئی آواز اونچی آتی ہے، یہ وہیں پر کانپ اٹھتے ہیں کہ شاید ہماری کوئی بات کھل گئی لوگوں پر اور وہ اب ہماری طرف ہی آ رہے ہیں بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ یحسبون کل صیحۃ علیہم، یہ گمان کرتے ہیں ہر چیخ کو اپنے اوپر. ہم العدو فحذرہم، یہ دشمن، یہی دشمن ہیں، فحذرہم پس آپ ان سے بچیے. اللہ فرما رہے ہم العدو، یہ منافقین دشمن ہیں، فحذرہم پس آپ ان سے بچیے، ان کے بارے میں ہوشیار رہیے. قاتلہم اللہ، ان پر اللہ کی مار پڑے. انا یوفقون، یہ کہاں پھیرے جاتے ہیں، یہ کہاں پھیرے جاتے ہیں. قاتلہم اللہ، ان پر اللہ کی مار پڑے. انا یوفقون، کہاں یہ پھیرے جاتے ہیں. ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ رَسُولُ اللَّهِ، اور جب ان سے کہا جاتا ہے تعالو کہ تم آؤ، يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ، تمہارے لیے مغفرت مانگ لیں، رسول اللہ، اللہ کے رسول، جب ان کی کوئی غلطی ظاہر ہوتی ہے، جیسے اس موقع پر ان کی غلطی ظاہر ہوئی اور اللہ نے بتلا دیا، تو ان کو جا کر مسلمان کہتے ہیں کہ بھائی ابھی بھی وقت ہے، تم جاؤ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، آؤ ہمارے ساتھ، ہم تمہیں لے کر چلتے ہیں، حضور علیہ السلام تمہارے لیے اللہ سے معافی کی درخواست کریں گے، تو اللہ یقیناً تمہیں معاف فرما دیں گے، آئندہ کے لیے ٹھیک ہو جاؤ. تو یہ اس وقت بھی تکبر سے سر ہلاتے ہیں اور حضور علیہ السلام کے پاس نہیں آتے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ رَسُولُ اللَّهِ، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم آؤ، تمہارے لیے مغفرت مانگ لیں اللہ کے پیغمبر، لَوَّوْا رُؤُوسَهُمْ، تو یہ پھیرتے ہیں اپنے سروں کو. لَوَّوْا رُؤُوسَهُمْ، یہ پھیرتے ہیں، یہ موڑتے ہیں، پھیرتے ہیں اور موڑتے ہیں، اس کا معنی یہ موڑتے ہیں اپنے سروں کو. وَرَأَيْتَهُمْ، اور آپ دیکھتے ہیں ان کو، يَصُدُّونَ، کہ یہ باز رہتے ہیں، رکتے ہیں. وہم مستکبرون، اس حال میں کہ یہ تکبر کرنے والے ہوتے ہیں، یہ تکبر کرتے ہوئے رکے رہتے ہیں، باز رہتے ہیں، نہیں جاتے اللہ کے پیغمبر کے پاس. لو رؤوسہم، یہ اپنے سروں کو موڑتے ہیں. ورأیتہم یصدون وہم مستکبرون، اور آپ دیکھتے ہیں کہ یہ تکبر کرتے ہوئے باز رہتے ہیں، تکبر کرتے ہوئے رکے رہتے ہیں. تو لو اور اوسہم کا کیا معنی کیا میں نے؟ سروں کو موڑتے ہیں. بعض علماء نے ہمارے اس کا ترجمہ کیا سروں کو مٹکاتے ہیں، جب ان سے کہا جاتا ہے اللہ کے پیغمبر کے پاس کہ وہ تمہاری مغفرت کریں، تو یہ سروں کو مٹکاتے ہیں اور رکے رہتے ہیں تکبر کرتے ہوئے. تو یہ بڑا پیارا ترجمہ کیا، اپنے سروں کو مٹکاتے ہیں، جس کے اندر، اس ترجمے کے اندر مکاری اور تکبر کا پہلو ان کا نمایاں ہو رہا ہے بھائی. سر موڑتے ہیں یعنی سر مٹکاتے ہیں یعنی سر موڑتے ہیں، معنی وہی ہے، لیکن اس لفظ مٹکانے کو جو استعمال کیا، اس میں مکاری اور ان کے تکبر کی طرف بھی اشارہ ہو گیا. سواء علیہم استغفرت لہم ام لم تستغفر لہم،
لن یغفر اللہ لہم سواء علیہم برابر ہے ان پر استغفرت لہم استغفرت کون سا صیغہ ہے جی باب استفعال سے جی تو وہ تو استغفرت ہے ہاں شاباش یہ استغفرت تھا بھائی حمزہ استفہام داخل ہوا استغفرت کے حمزہ وصلی پر تو جب حمزہ وصلی سے ما قبل اب حرکت آ گئی تو اب حمزہ وصلی کی ضرورت نہ رہی بھائی استغفرت لہم سواء علیہم برابر ہیں ان پر استغفرت لہم ام لم تستغفر لہم کہ آپ ان کے لیے مغفرت طلب کریں ام لم تستغفر لہم یا ان کے لیے مغفرت طلب نہ کریں لن یغفر اللہ لہم ہرگز اللہ ان کو معاف نہیں کریں گے ان اللہ لا یہدی القوم الفاسقین یقیناً اللہ ہدایت نہیں دیتے نافرمان لوگوں کو ان کے لیے برابر ہے پیغمبر کہ آپ ان کے لیے اللہ سے مغفرت طلب کریں یا مغفرت طلب نہ کریں اللہ ان کو ہرگز معاف نہیں کریں گے اللہ نافرمانوں کو ہدایت نہیں دیتے ہم الذین یقولون لا تنفقوا اب دیکھو وہ ان کی باتیں آ رہی ہیں جو انہوں نے کی تھیں وہاں پر رات کے وقت خیمے میں بیٹھ کر بھائی جو حضور علیہ السلام کے خلاف باتیں کرتے رہے تھے ہم الذین یقولون وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں لا تنفقوا علی من عند رسول اللہ کہ تم لوگ خرچ نہ کرو ان پر علی من ان پر عند رسول اللہ جو اللہ کے پیغمبر کے پاس ہیں یعنی جو لوگ اللہ کے پیغمبر کے پاس ہیں یعنی جو مہاجرین ہیں ان پر تم لوگ خرچ نہ کرو انہوں نے کیا کہا تھا کہ ہم نے ان کو جگہ دی ہے ہم ان پر خرچ کرتے ہیں اب یہ اس حد تک آگے کہ ہمارا مقابلہ کریں تو ایک دوسرے کو کہہ رہے ہیں کہ اب آج کے بعد ان پر کوئی خرچ نہ کرے کوئی ان کی مدد نہ کرے تو کھانے پینے کو نہیں ملے گا تو خود ہی بکھر جائیں گے ہم الذین یقولون یہ وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں لا تنفقوا علی من عند رسول اللہ کہ تم لوگ خرچ نہ کرو ان لوگوں پر جو اللہ کے پیغمبر کے پاس ہیں حتی ینفضوا یہاں تک کہ وہ بکھر جائیں ان پر خرچ نہ کرو یہاں تک کہ وہ بکھر جائیں ان پر خرچ نہیں کرو گے کھانے کو نہیں ملے گا کچھ دنوں میں خود ہی سارا مجمع ختم ہو جائے گا حتی ینفضوا یہاں تک کہ وہ بکھر جائیں اللہ فرما رہے ہیں بھائی تم خرچ نہیں کرو گے تو کیا ہوگا کیا زمین اور آسمان کے خزانے تمہارے ہیں وہ تو سارے اللہ کے قبضے میں ہیں وللہ خزائن السماوات والارض اور اللہ کے لیے ہیں خزانے آسمانوں کے اور زمین کے ولکن المنافقین لا یفقہون لیکن منافقین سمجھتے نہیں ہیں یقولون کہتے ہیں لئن رجعنا الی المدینۃ اگر ہم لوٹے مدینہ کو لَيُخْرِجَنَّ الْأَعَزُّ تو البتہ ضرور نکالے گا عزت والا منہا اس مدینہ سے الْأَذَلَّ ذلت والے کو عبداللہ ابن ابی رئیس المنافقین کیا کہتا ہے کہ لَئِن رَجَعْنَا إِلَى الْمَدِينَةِ لَيُخْرِجَنَّ الْأَعَزُّ مِنْهَا الْأَذَلَّ کہ اگر ہم مدینہ کی طرف لوٹے تو ضرور نکالے گا عزت والے کو اس مدینہ سے عزت والا نکالے گا اس مدینہ سے ذلت والے کو اللہ فرما رہے وللہ العزت ولرسولہ وللمؤمنین اور اللہ کے لیے عزت ہے اور اس کے رسول کے لیے اور مومنین کے لیے یہ تو اپنے آپ کو عزت کیا عزت کہتے ہیں حالانکہ عزت تو ساری کس کے لیے ہے بذات تو اللہ کے لیے ہے اور اس کے بعد درجہ بدرجہ جو اللہ سے تعلق رکھنے والے ہیں تو اللہ فرماتے ہیں وللہ العزت ولرسولہ وللمؤمنین اور اللہ کے لیے عزت ہے اور اس کے رسول کے لیے اور مومنین کے لیے ولکن المنافقین لا یعلمون لیکن منافقین نہیں جانتے عبداللہ ابن ابی یہ خود تو رئیس المنافقین تھا بھائی منافقوں کا سردار تھا لیکن ان کا بیٹا عبداللہ ابن عبداللہ وہ بڑا مخلص صحابی تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تو دیکھیے قرآن میں اللہ فرماتے ہیں کہ وہی اللہ ہے جو مردہ سے زندہ کو نکالتا ہے تو باپ دیکھو مردہ ہے ایمان کی حرارت اور روشنی دل میں ہے ہی نہیں
اور بیٹا اللہ نے کیسا مخلص عطا فرمایا بھائی، تو وہ ایمان کی حرارت سے اور ایمان کے نور سے اس کا دل معطر اور زبان معطر ہے بھائی. چنانچہ بھائی کہ روایات میں آتا ہے کہ ان کو یہ خبر پہنچی کہ میرے باپ نے اس طرح کہا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں. اندازہ تو لگائیے ذرا صحابہ کی جان ساری کا بھائی، وہ باپ جس نے تمام عمر پرورش کی ہے، کھلایا پلایا سب کچھ خیال رکھا شفقت کی، لیکن جب پیغمبر کی محبت دل میں آتی تو ساری محبتیں ایک طرف ہو جاتی بھائی. چنانچہ جب ان کو خبر ملی کہ میرے باپ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس قدر گستاخانہ کلمات کہے ہیں کہ مدینہ پہنچ کر عزت والا ذلت والے کو نکال دے گا، تو کہتے ہیں یہ جب مدینہ کے قریب پہنچے تو یہ ننگی تلوار لے کر راستے میں کھڑے ہو گئے اپنے باپ کے راستے میں اور کہنے لگے کہ اقرار کرو کہ تم ذلت والے ہو اور اللہ کے پیغمبر عزت والے ہیں، نہیں تو زندہ نہیں چھوڑوں گا اور مدینہ کے اندر داخل نہیں ہونے دوں گا. حتیٰ یہاں تک کہ آخر بالآخر باپ کو اقرار کرنا پڑا کہ میں ذلت والا ہوں اور اللہ کے پیغمبر عزت والے ہیں، پھر جا کر اس کو مدینہ میں داخل ہونے دیا بھائی. تو صحابہ عجیب لوگ تھے بھائی. ایک اور موقع پر کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور فرمانے لگے یا رسول اللہ آپ حکم دیں تو میں ابھی اپنے باپ کی گردن اتار کر آپ کی خدمت میں پیش کر دوں بھائی. یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، لا تلہکم تمہیں غفلت میں نہ ڈال دے. اللہ یلہی کے معنی غفلت میں ڈال. یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو تمہیں غفلت میں نہ ڈال دیں تمہارے مال اور تمہاری اولادیں، عن ذکر اللہ اللہ کے ذکر سے، کہیں تمہارے مال اور تمہاری اولاد جو ہیں وہ تمہیں اللہ کے ذکر سے غفلت میں نہ ڈال دیں. یہ مال اور اولاد اللہ کے ذکر سے غفلت میں ڈالنے والی چیزیں ہیں بھائی، مراد ساری دنیا کی چیزیں بھائی، تو خصوصاً یہ غفلت میں ڈالنے والی ہیں. تو ان کا ذکر آیا خصوصاً، اور اگلی سورت میں بھی ان کا ذکر آ رہا ہے جس میں ان کو فتنہ کہا گیا. تو یہ غفلت میں ڈالنے والی اور فتنہ ہے انسان کے لیے، آزمائش ہیں کہ ان کی وجہ سے انسان انہی کے اندر لگ جاتا ہے، اولاد کی فرمائشیں پوری کرنے میں لگا رہتا ہے، حق نہ حق کو بھول جاتا ہے، اور ان کو خوش کرنے کے لیے، ان کی فرمائشیں پوری کرنے کے لیے، ان کے خرچے پورے کرنے کے لیے ہر راستے کو اختیار کر لیتا ہے. تو اللہ فرما رہے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو تمہیں غفلت میں نہ ڈال دیں تمہارے مال اور نہ تمہاری اولاد اللہ کے ذکر سے. وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، اور جو کوئی یہ کرے گا تو وہ لوگ خسارے والے ہیں، نقصان اٹھانے والے ہیں. وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ، اور خرچ کرو اے ایمان والو، خرچ کرو. وَأَنفِقُوا، اور تم خرچ کرو، مِمَّا رَزَقْنَاكُم، اس میں سے جو ہم نے تمہیں رزق دیا، مِن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ، اس سے پہلے کہ آ جائے تم میں سے کسی ایک پر. الْمَوْتُ موت بھائی، الْمَوْتُ یہ فاعل ہے یَأْتِي کے لیے، اس سے پہلے کہ تم میں سے کسی ایک پر موت آ جائے. فَيَقُولَ رَبِّي، تو وہ کہنے لگے ربی اے میرے پروردگار، لولا اخرتنی الى اجل قریب، لولا اخرتنی، آپ نے کیوں مجھے مہلت نہیں دی، مجھے مؤخر نہیں کیا. اے ہمارے پروردگار، اے میرے پروردگار، آپ نے کیوں مجھے مؤخر نہیں کیا، یعنی مجھے مہلت نہیں دی. الى اجل قریب، ایک قریبی مدت کے لیے، یعنی تھوڑی سی اللہ ہے آپ نے مجھے مہلت اور کیوں نہیں دی، تھوڑی سی مجھے اور مہلت دے دیتے. فَأَصَّدَّقَا، تو میں صدقہ کرتا. وَأَكُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ، اور ہو جاتا نیکوں میں سے، نیک لوگوں میں سے.
وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا، اور ہرگز اللہ مؤخر نہیں کرتے کسی جان کو، اِذَا جَاءَ أَجَلُهَا، جب اس کا وقت آ جاتا ہے، جب اس کی مدت آ جاتی ہے، وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ، اور اللہ باخبر ہیں جو کچھ تم عمل کرتے ہو. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ، اور خرچ کرو اس میں سے جو ہم نے تمہیں رزق دیا اس سے پہلے کہ تم میں سے کسی پر موت آ جائے، تو وہ کہنے لگے اے میرے پروردگار آپ نے مجھے کچھ تھوڑی سی مدت اور مہلت کیوں نہیں دی، تو میں صدقہ کرتا اور نیکوکاروں میں سے ہو جاتا، نیک لوگوں میں سے ہو جاتا. وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا، آگے اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ ہرگز مؤخر نہیں فرماتے کسی جان کو، یعنی اس کو مہلت نہیں دیتے کسی جان کو، إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا، جب اس کی اجل یعنی اس کا وقت مقررہ آ جاتا ہے. وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ، اور اللہ باخبر ہیں جو کچھ تم عمل کرتے ہو. چلیے بھائی، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.